سیدہ خاتون جنت فاطمہ الزہرا کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں محبت کے ساتھ سماعت کیجئے گا. خان ہے مصطفیٰ دا چین تے قرار فاطمہ ہے مصطفیٰ دا چین تے قرار فاطمہ مولا علی دے گردہ ہے شنگار فاطمہ مولا علی دے گردہ ہے شنگار فاطمہ مولا علی دے گردہ ہے شنگار فاطمہ زہرا جدو بھی آئی کھڑے ہو گئے حضور عظیم آقا کے میں پیار فاطمہ عظیم آقا کے میں پیار فاطمہ مولا شنگار فاطمہ تھی کوئی نے محمد دی ورگی لکھ فاطمہ کسے دا نام ہووے چمی پلی ہووے نوری پردیاں اندر جدے سر تے نبوت پیچھا ہووے مولا علی دے گردہ کے شنگار فاطمہ مولا علی دے گردہ کے شنگار فاطمہ کہ کیسے کروں تمیز میں حسنو کہ ایک روح فاطمہ ہے تو ایک جان فاطمہ ایک روح فاطمہ ہے تو ایک جان فاطمہ مولا علی دے گردہ کے شنگار فاطمہ مولا علی دے گردہ کے شنگار فاطمہ کیونکہ سخاوت ان کے گھر کی ہے عدالت ان کے گھر کی ہے امامت ان کے گھر کی ہے شہادت ان کے گھر کی ہے بلکہ یوں کہہ لے کہ گنہگاروں کو بخشوانا یہ عادت ان کے گھر کی ہے مولا علی دے گردہ کے شنگار فاطمہ مولا علی دے گردہ کے شنگار فاطمہ کہ سردار جو بھی بگڑا ہے در فاطمہ تو منگ کہ مختار کل دی بیٹی یہ مختار فاطمہ مختار کہ سردار جو بھی منگنا ہے در فاطمہ تو منگ کہ مختار کل دی بیٹی یہ مختار فاطمہ مختار
ہے مختار فاطمہ ہے مصطفیٰ چین تے قرار فاطمہ مولا علی دے گردہ کے شنگار